شریک ہیں، دعا ہے رب کائنات مرحوم کی کامل اکمل بخشش اور مغفرت فرمائے، اور آنے والے سفر کے اندر اپنی خاص رحمتیں سائباں فرمائے۔ حضرات، انسان کی زندگی اور انسان کا اس دنیا کے اندر زندگی گزارنا یہ اسی طرح ہے کہ رب کائنات نے انسان کو اس دنیا کے اندر کچھ چیزوں کا اختیار عطا فرمایا، ان پر صحیح معنوں میں عمل کرتا رہا ہو اور زندگی اللہ اور اس کے رسول کی شریعت مطہرہ کے مطابق گزار کر جب وہ اپنے اللہ کے حضور اور کائنات کے والی کی بارگاہ کے اندر حاضر ہوتا ہے تو اقبال قلندر لاہوری اس بندہ مومن کے بارے میں، ایمان والے کے بارے میں کہ جس کی زندگی اس دنیا کے اندر نافرمانیوں میں نہیں گزری، اللہ اور اس کے رسول کی اتباع میں گزری، جو کہیں گیا تو گواہیاں اچھی ملی، جو کہیں رات گزاری جس نے تو رات کی گواہی اچھی میسر آئی، جو مجلس میں بیٹھا تو مجلس کی گواہی خوب نظر آئی، جو تنہائی میں رہا تو ان کی گواہی خوب نظر آئی، جو بولا تو زبان نے خوبصورت گواہی دی، جو چلا اس کی رفتار نے خوبصورت گواہی دی۔ اقبال کہتا ہے جس کی زندگی کے اندر جس کے ایمان ایکان وجدان و اسلام نے خوبصورت اس پر سایہ کیے رکھا، اس بندہ مومن کی علامت و نشانی یہ ہے۔ من جمیل خیرات فی الحیات و بعد الممات انک علی کل شیء قدیر، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرة من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين۔ مالک السماء پروردگار آدم، تیرے فضل و توفیق کے ساتھ ہم سب مسلمانوں نے مرحوم کی نماز جنازہ ادا کی، قبول و منظور فرما۔ الہ العالمین، مرحوم کی قبر حشر کی جملہ منازل آسان فرما، جملہ دنیوی زندگی کی تقصیرات کی معافی عطا فرما، اخروی زندگی کے اندر خیر برکت رحمت قبر طاحت نگاہ کشادہ لکیرین کے جوابات دینے میں آسانیاں حسن و حسین جنانہ کی زیارت و پہچان نصیب فرما، الاخر عالمین قبر طاحت نگاہ کشادہ فرما، حرم الحرام شریف کے بابرکت شہدائے کربلا کے ساتھ نسبت والے اس مہینے کے صدقے اللہ صفی حسین کے صدقے قبر روشن فرما، الہ العالمین تائیدار صداقت کے صدقے قبر روشن فرما، جملہ خاندان فیملی سب کو صبر جمیل عطا فرما، اس پر اجر عظیم نصیب فرما، الہ العالمین ہم سب کو آخرت کی فکر عطا فرما۔